السلام علیکم دوستو، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوری طور پر سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن آن کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ جابا نیوز سرائے لنگی، دیکھنے کا شکریہ۔
السلام علیکم دوستوں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوری طور پر سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن آن کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ جابا نیوز سرائے لوں گی، دیکھنے کا شکریہ۔